अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाज़रीन, इस वक्त मुसलमानों पर पूरी दुनिया में हालात बहुत ही ज्यादा खराब है। उनको तरह तरह से सताया जा रहा है, जुल्म के पहाड़ उन पर तोड़े जा रहे हैं और उनको ऐसी ऐसी तकलीफें दी जाती है, ऐसी ऐसी तकलीफें दी जाती है कि अगर वो तकलीफें जानवरों को दी जाती, हाथी को अगर वो तकलीफें दी जाती तो वो भी बर्दाश्त न कर सकते। ऐसी तकलीफें बेगुनाह इंसानों को दी जा रही है। जब ये खबरें हमारे सामने आती है, जब ये वाकयात हम सुनते हैं तो हमारा दिल भी छलनी हो जाता है और बाज मर्तबा बेचैनी बढ़ जाती है, सुकून खत्म हो जाता है और तरह तरह के वसाविस और ख्यालात हमें परेशान करते हैं। बाज मर्तबा हिम्मत टूट जाती है और खतरा हो जाता है, ऐसे वसाविस आते हैं कि हमारे लिए ईमान का खतरा हो जाता है। तो हम ये जानेंगे कि ऐसे हालात में हमारे लिए क्या चीज सहारा बन सकती है। इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसे नाजुक हालात में वो कौन सी चीज है जो हमारे लिए सहारा बन सके, जो हिम्मत दे सके, जो वसाविस से और ख्यालात से हमारी हिफाजत कर सके और ईमान पर साबित कदम रख सके। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो हालात जो आते हैं वो सिर्फ हमारे साथ खास नहीं है, यानी ऐसा नहीं है कि अभी सिर्फ हम हालात में परेशान हैं। हमेशा मुसलमानों पर, अहले हक पर हालात आते रहे हैं और सख्त तरीन आजमाइशें उन पर आती रही है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या तुम्हारा गुमान है कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे, हालांकि तुम पर उन लोगों जैसे हालात नहीं आए जो तुमसे पहले थे। उनको सख्तियां पहुंची और तकलीफें पहुंची और उनको झंझोड़ दिया गया। देखिए कुरान करीम के अल्फाज कैसे है, पता चलता है कि वो कितने सख्त तरीन हालात में होंगे। हत्ता यक़ूल रसूल वल्लज़ीना आमनू मअह, यहां तक कि रसूल और उनके साथ ईमान लाने वाले कहने लगे, मता नसरुल्लाह, कि अल्लाह ताला की मदद कब आएगी। इतने नाजुक तरीन हालात से वो गुजर रहे थे और ऐसी तकलीफों में वो मुब्तला थे कि वो ये कहने लगे कि अल्लाह ताला की मदद कब आएगी। इससे पता चलता है कि ये हालात जो है वो सिर्फ हमारे साथ खास नहीं है, इस वक्त के मुसलमानों के साथ खास नहीं है, पहले भी ऐसे हालात मुसलमानों पर और अहले हक पर आ चुके हैं। और ये हदीस है, हजरत खब्बाब रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की कि या रसूलुल्लाह, हम पर ये हालात हैं, हम परेशानियों में मुब्तला हैं, हम पर जुल्म ढाए जा रहे हैं, क्या हमारे लिए मदद तलब नहीं करते, क्या आप हमारे लिए दुआ नहीं करते। तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में पहले के लोगों में एक आदमी के लिए जमीन खोदी जाती और उस आदमी को उस जमीन में गाड़ा जाता, फिर आरे के जरिए से उसके सर के दो टुकड़े कर दिए जाते। जमीन खोद कर आदमी को उसमें गाड़ा जाता, फिर उसके सर पर आरा चलाया जाता और उसके दो टुकड़े कर दिए जाते। तो ये तकलीफ भी उस आदमी को दीन से नहीं रोकती थी। इसी तरीके से लोहे के कंगों से उनके गोश्त को और उनके पट्ठों को नोच लिया जाता। ये चीज भी, ये तकलीफ भी उनको दीन से नहीं हटाती थी। और अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला इस दीन को मुकम्मल करके रहेंगे। तो इस हदीस से भी ये मालूम होता है कि पहले लोगों पर सख्त तरीन आजमाइश आती थी। अब हमें ये जानना है कि उन लोगों पर जब हालात आते थे तो उनके लिए साबित कदमी का क्या सहारा होता था, वो कौन सा तसव्वुर था, वो कौन सी चीज थी जिसकी वजह से वो ऐसे हालात में भी साबित कदम रहते थे और हिम्मत से हक पर डटे रहते थे। तो कुछ नमूने कुरान करीम में और हदीस में मौजूद है, मैं आपके सामने पेश करता हूं। ये अल्लाह ताला ने कुरान में जादूगरों का वाकया बयान किया है। जब मूसा अलैहिस्सलाम का और जादूगरों का मुकाबला हुआ और मूसा अलैहिस्सलाम जीत गए, उसके बाद जादूगर मुसलमान हो गए और सजदे में गिर गए और उन्होंने ऐलान कर दिया कि हम अल्लाह पर ईमान ले आए हैं, मूसा अलैहिस्सलाम के रब पर ईमान ले आए हैं। उसके बाद फिरौन ने उनको धमकी दी कि तुम मेरी इजाजत के बगैर कैसे मुसलमान हो गए। और फिर उसने आखिर में यह कहा, लउक़त्तिअन्न अयदियकुम व अर्जुलकुम मिन खिलाफ, मैं तुम्हारे हाथ और पाव को काट दूंगा मुखालिफ सिमत से, यानी कि दाहिना हाथ और बाया पाव, इस तरीके से तुम्हारे आज़ा को काट दूंगा। वला उसल्लिबन्नकुम, और तुमको सूली पर चढ़ाऊंगा। ये कितनी सख्त सजा है, कितनी सख्त आजमाइश है। ऐसी सख्त तरीन आजमाइश में जादूगर कैसे साबित कदम रहे वो उनके जवाब से मालूम होता है। क़ालू इन्ना इला रब्बिना मुनक़लिबून, उन्होंने कहा कि हम अपने रब की तरफ लौटने वाले हैं। ये सूरह आराफ में अल्लाह ताला ने इस तरीके से उनका जवाब नकल किया है और सूरह तहा में अल्लाह ताला ने इस तरीके से उनका जवाब नकल किया है, फ़क़ज़िमा अंत क़ाज़, तुझे जो करना है कर ले, इन्नमा तक़ज़ी हाज़िहिल हयातद दुनिया, तू जो भी करेगा वो इस दुनिया में करेगा। और इसमें है क़ालू इन्ना इला रब्बिना मुनक़लिबून, उन्होंने कहा कि हम अपने रब की तरफ लौटने वाले हैं।
تو جادوگروں کے لیے سہارے کی چیز یہ تھی کہ یہ دنیا عنقریب ختم ہونے والی ہے، یہ زندگی ایسے بھی ختم ہونے والی ہے، ہم اپنے رب کے پاس عنقریب لوٹیں گے، وہاں ہمیں ہماری قربانیوں کا بدلہ ملے گا۔ تو یہ تصور اور یہ یقین اور یہ خیال ان کے لیے نازک ترین حالات میں ثابت قدمی کا ذریعہ بن گیا۔ ایک اور واقعہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے، یہ بی بی آسیہ کا واقعہ ہے۔ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لا چکی تھی، چپکے چپکے ایمان لا چکی تھی۔ جب فرعون کو پتا چلا کہ بی بی آسیہ ایمان لا چکی ہے تو اس نے ان کو بڑی سخت تکلیفیں دی، بہت ہی سخت تکلیفوں سے ان کو دوچار کیا اور آخر میں ان کو مار دیا، قتل بھی کر دیا۔ تو جب وہ تکلیفوں سے دوچار ہو رہی تھی اس وقت ان کے سامنے کیا تھا وہ قرآن کریم نے بیان کیا ہے۔ اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین۔ جبکہ کہا، فرعون کی بیوی نے جب کہا، اے میرے رب میرے لیے اپنے پاس جنت میں ایک گھر بنا دینا۔ یعنی جب وہ سخت ترین آزمائشوں سے گزر رہی تھی اس وقت ان کے جو خیالات تھے، جو جذبات تھے وہ یہ تھے کہ اللہ اپنے یہاں جنت میں میرے لیے ایک گھر بنا دینا۔ تو جنت میں گھر کا تصور ان کے لیے ثابت قدمی کا ذریعہ بن گیا۔ یہ غزوہ خندق کا واقعہ ہے، اس کا اللہ تعالیٰ نے منظر کھینچا ہے کہ اس وقت مسلمان کتنی سخت آزمائش میں تھے۔ جب وہ دشمن تم پر چڑھ آئے تمہارے اوپر سے اور تمہارے نیچے سے، اور جب آنکھیں پتھرا گئی اور کلیجے منہ کو آنے لگے اور تم اللہ کے بارے میں طرح طرح کی باتیں سوچنے لگے، اس وقت مسلمان آزمائے گئے اور ان کو سخت طریقے سے جھنجھوڑ دیا گیا۔ یہ قرآن کریم کا بیان ہے۔ اس سے پتا چلتا ہے کہ غزوہ خندق کے موقع پر مسلمانوں پر، صحابہ پر کتنے سخت ترین حالات تھے۔ اس وقت ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ہمت افزائی کے لیے جو بات کہہ رہے تھے وہ یہ تھی، اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ، اے اللہ کوئی زندگی نہیں ہے مگر آخرت کی زندگی۔ یعنی یہ تصور کہ یہ دنیا تو ایک دن ختم ہو جانے والی ہے، جیسے تیسے بھی یہ دنیا ختم ہو جائے گی، حقیقی زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، حقیقی کامیابی تو آخرت کی کامیابی ہے۔ یہ تصور، یہ یقین صحابہ کو ایسے نازک ترین حالات میں ثابت قدم رکھنے کا ذریعہ بنا تھا۔ اب یہ وہ آیت ہے جو میں نے پہلے بیان کی تھی، اس میں ہے کہ رسول اور ایمان والے کہنے لگے کہ کب اللہ کی مدد آئے گی، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا ان نصر اللہ قریب، سنو بے شک اللہ کی مدد قریب ہے۔ اب اس کی تفسیر کرتے ہوئے، اس کی تفسیر میں امام راضی لکھتے ہیں کل من کان فی بلاء فانہ لا بد له من احد امرین، کہ جو بھی مصیبت میں ہوگا تو اس کے لیے دو باتوں میں سے کوئی ایک بات پیش آئے گی، یا تو وہ اس مصیبت سے نکل جائے گا یا وہ مر جائے گا۔ جب وہ مر گیا تو گویا کہ وہ اس ہستی تک پہنچ گیا جو ان آزمائشوں کے بدلے میں، ان قربانیوں کے بدلے میں اس کو بہت زیادہ اجر دے گا اور اس کے حق کو ضائع نہیں کرے گا، اور یہ بہت بڑی مدد ہے۔ تو یہ مدد کے دو راستے ہیں، ایک راستہ تو یہ ہے کہ آدمی اس مصیبت سے دنیا ہی میں نجات پا جاوے، اور مدد کا دوسرا راستہ یہ ہے کہ اس کو موت آ جاوے۔ تو انسان کو موت آ جانا یہ بھی اللہ کی مدد کی شکلوں میں سے ایک شکل ہے۔ یہ امام راضی نے اس کی تفسیر میں لکھا ہے الا ان نصر اللہ قریب، بے شک اللہ کی مدد قریب ہے۔ تو اللہ کی مدد جو قریب ہے وہ دو شکلوں میں آ سکتی ہے، یا تو اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی اور ان حالات سے نجات مل جائے گی، یا موت آ جائے گی اور یہ بھی ایک طرح کی اللہ کی مدد ہے۔ تو خلاصہ یہ کہ اگر ایسے نازک ترین حالات میں اور ایسی سخت ترین آزمائشوں میں اگر ہم یہ ٹھان کر کے بیٹھے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو اب یہ کر دینا چاہیے کہ دنیا میں سارے حالات ختم ہو جاوے اور اللہ تعالیٰ کی مدد آ جاوے، مسلمان غالب ہو جاوے اور ان کے جتنے بھی دشمن ہیں وہ سارے ذلیل ہو جاوے، وہ سارے ختم ہو جاوے، یہی ایک شکل ہے، اور اسی کے انتظار میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ ہمارے اندر پست ہمت آ جاوے اور ایسے وساوس آ جاوے جو ایمان کے لیے بہتر نہیں ہے، اور ایسے خیالات میں ہم الجھ جاوے جو ہمارے ایمان کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں کیوں پیش آتی ہیں؟ اس لیے کہ ہم صرف دنیاوی کامیابی کو ہی کامیابی سمجھ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ دنیا میں ہی ہمیں ایسی کامیابی مل جاوے کہ ہمارے سارے مسائل حل ہو جاوے۔ حالانکہ ہو سکتا ہے کہ دنیا میں مسائل حل نہ ہو، اللہ تعالیٰ ان تمام قربانیوں کے بدلے میں جنت میں اس کا اجر دے دے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ پہلے لوگوں کے ساتھ بھی ایسا ہوا، ایسے نازک ترین حالات میں ان کو جس چیز نے کھڑا رکھا، ثابت قدم رکھا، وہ یہی چیز تھی۔ وہ دنیا میں کامیابی کے انتظار میں نہیں تھے، وہ دنیا میں اچھی منزل کے، اچھی زندگی کے انتظار میں نہیں تھے، بلکہ ان کے سامنے یہ تھا کہ یہ چند دن ہیں، وہ گزر جائیں گے، آخرت میں اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ بہت کچھ ہمیں دے گا۔ یہ جو تصور تھا وہ ان کو نازک ترین حالات میں ثابت قدم رکھتا تھا۔ تو آج بھی ہمارے اندر یہ تصور جمانے کی ضرورت ہے کہ دنیا کی زندگی تو چند روزہ ہے، یہ ختم ہو جانے والی ہے، یہاں سکھ بھی ختم ہو جائے گا، یہاں کا دکھ بھی ختم ہو جائے گا،
حقیقی زندگی تو مرنے کے بعد کی زندگی ہے، اور مرنے کے بعد کی زندگی میں اگر ایمان بچا کر ہم اللہ تعالیٰ کے پاس چلے گئے تو مرنے کے بعد کی زندگی میں پھر سکون ہی سکون ہے، اور دنیا میں جو کچھ بھی ایمان کی وجہ سے تکلیفیں پہنچی ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام تکلیفوں کا بدلہ ہمیں دے دے گا۔ اگر یہ تصور ہمارا جم گیا تو انشاءاللہ ساری تکلیفیں بالکل ہوا ہو جائے گی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے ساتھ عافیت کا، خیر کا معاملہ فرمائے اور ہر حال میں ان کو ایمان پر ثابت قدم رکھے۔